الحب وامر الى الله ان الله بصير بالعباد ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفر المنع والجمود ولا يبديه العطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم مختلف عليه دهر ويختلف منه الحال والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني العربي القرشي اللبتحي التهامي الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين لا سيما على ابن عمه ووزيره ووصيه ونجيه وباب مدينة علمه وكتاب صحيفة فهمه ونائم في بيته ولباسه زينة المسجد المحراب والمنبر قاتل مرهب وعمر وانتر فاتح بدر وحنين وخيبر ساقي سلسبيل والتسنيم والكوثر إمام المشرقين بايع البيعتين ساجد القبلتين والد الحسنين الذي لم يعبد صنما طرفة عين أسد الله الغالب غالب كل غالب وطالب مطلوب كل طالب مولانا علي بن أبي طالب اللهم صل على محمد وآل محمد والبدعة الرسول نسية الحوراء حفاء العالم النقلية بدعة الحقيقة المحمدية أم الأئمة الصادقين بنت رسول رب العالمين فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد والحسين سيدا شباب أهل الجنة وتسعة المعصومين من ولد الحسين خصوصا سيدنا ومولانا وهادينا الإمام الثاني العشر والمهدي المنتظر عجل الله فرجه الشريف اللهم صل على محمد وآل محمد أرواحنا وأرواح العالمين للتراب مقدمه الفداء الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد اللعنة الدائمة على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وخطابه المتين وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صلوات الله صل على محمد وآل محمد قائلنا لقدر مختصر وقت میں بہت کچھ بیان نہیں کیا جا سکتا ہے لہذا گفتگو جو ہے وہ آپ کے حسن سماعت پر ہے آپ کے قلوب کے اندر اس نور کو رکھا ہے کہ اشارے ہوں تو مطالب خود بخود بات شروع کی جائے تو آخر تک ذہن پہنچ جائے یہ صرف فیض ہے اس درس کا اور اس فرش کا جو حضرت سید الشہداء کی ادا کا فرش ہے اللہ برائے خوشنودی جناب سید الشہداء علیہ السلام صلوات یہ وہ ذکر ہے کہ جس ذکر سے قلوب پہ جلا ہوتی ہے ماشاءاللہ اور
قلب کے اندر جو فواد ہے اس میں نور پیدا ہوتا ہے. واہ واہ واہ. جو لوگ اس بات کو مشکل سمجھتے ہیں اور ان کے لیے حلقوں سے نیچے نہیں اترتا کہ بھائی یہ محافل کے اندر یہ مجالس کے اندر واہ واہ کیوں ہوتی ہے اور یہ محافل اور مجالس کے اندر نعرے کیوں لگتے ہیں. بات یہ ہے کہ جب ذہن و قلب و فواد وجد میں آتا ہے قلبی بدل جاتی. دشمن نے بڑی کوشش کی کہ احترام میں ہمارے نوے یا دسویں امام کے نہ اٹھے, لیکن اس نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ کوئی نہ اٹھے, اور اپنے غلام سے بھی کہہ دیا تھا کہ نہ میں اٹھوں گا نہ کوئی اٹھے, نہ کوئی پردے کو ہٹائے. لیکن جب امام داخل ہوئے تو باد سبا نے پردہ ہٹایا اور سب نے دیکھا کہ وہ جو کہہ رہا تھا نہ اٹھے وہ بھی اٹھ گیا. جب دشمن ان کی تصویر اور ان کی شکل اور ان کا نور دیکھ کے اپنے اوپر اختیار نہ رکھ سکے تو جو ان کے ذکر کا وجدان ہے وہ کیسے اختیار. تو شب معراج گزر چکی ہے اور شب معراج اور یوم معراج کا بہت بلند مرتبہ ہے. چار روزوں میں سے ایک روزہ ہے جو اس یوم مبعث اور یوم معراج کا 27 رجب کا روزہ, جس کا نام ہی ہزارواں روزہ رکھ دیا گیا ہے, یعنی 1000 روزوں کا ثواب ہے آج کے روزے. اور اس میں بھی وہ کتنا کریم ہے, وہ کس قدر فیاض ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ اگر تم نے واجب کی نیت نہیں کی ہے, مستحب روزہ رکھ رہے ہو, تو مومن کوئی بھی اگر کہے کہ یہ کھا لو اور اس کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے میری عبادت کو روزے کو چھوڑ دو, مومن کی بات کو مان. اس لیے اس روزے کو مستحب جن کا ہو ان کو کھلوا دینا چاہیے. کیوں کھلوا دینا چاہیے؟ جو کھلوا رہا ہے, جو روزے کو سخت کروا رہا ہے, اسے بھی اتنا ہی ثواب ملنے والا ہے جتنا روزہ رکھنے والے کو ملنا. اور ظاہر ہے کہ ہم کچھ اپنی طرف سے بیان کبھی نہیں کرتے. ممبر پہ آنے والا اگر اپنی طرف سے بیان کرتا ہے تو وہ قاصد نہیں ہے, فاسد ہے. کیونکہ ہم لوگ قاصد ہیں, جو آپ انگریزی اصطلاح میں کہتے ہیں ایجنٹ. ہم تو وہاں سے لیتے ہیں اور پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں بھائی, اپنی فکر سے کچھ نہیں دیتے, اپنے شعور سے وہی کچھ دینے کی کوشش کرتے ہیں جو ان سے ہم کو مل رہا ہے. کبھی کچھ لے کر آتے ہیں, کبھی ممبر کا فیض ہے جو پہنچاتا رہتا ہے. تو شب کا فیض بھی وہی ہے, 12 رکعت نماز ہے جو 60 برس کی عبادت کے برابر ہے. تو آپ نے گزشتہ شب ہے بہت سونے اعمال کیے ہوں گے, 12 رکعت نماز 60 رکعت عبادت کے برابر ہے وہ نماز. اور فرمایا گیا کہ نصف شب کے بعد اس نماز کو ادا کرو, اور اس کی تفصیلات جو ہیں وہ مفاتیح میں موجود ہیں کتابوں میں. لہذا مومنین کو چاہیے کہ جیسے اپنا اکاؤنٹ کا بیلنس جو ہے اس کو بڑھاتے ہیں, آخرت کے اکاؤنٹ کا بیلنس بھی بڑھاتے رہے. صلوات پڑھیں بلند آواز سے. اور جب سے یہ بات میرے علم میں آئی ہے کہ مولا یہ فرماتے ہیں کہ ان کے مودت اور محبت اور عشق میں اور ان کی مدح میں ایک بیت کہی جائے, یعنی دو مصرے, ایک شعر کہا جائے, تو وہاں بیت مل جاتا ہے, ایک وہاں بیت ایک مل جاتا ہے. تو ہم نے بھی کوشش کی اور کوشش کر رہے ہیں اور آپ کو سنایا, اور ہم برابر اپنے فیس بک پہ بھی ڈالتے رہتے ہیں شہادت اور ولادت پر الحمدللہ. تو یہ پہنچتا رہتا ہے, ادھر سے آتا رہتا ہے اور مومنین تک جاتا رہتا ہے. ہم بھی استفادہ کر رہے ہیں, آپ سب بھی استفادہ کرتے ہیں, یہ ان کے در کا فیض ہے. صلوات علی محمد و علی محمد. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. اور
اور اس کا ہمیں کبھی خیال نہ رہا کہ مومنین کا مجمع کتنا ہے, لوگ کتنے ہیں, کون آیا ہے کون نہیں آیا ہے. بھائی انسانی ہی مخلوق تو ان کی مدح نہیں کرتی, صرف بشریت جو ہے وہی تو ان کی ذاکر اور ذکر نہیں ہے. ارے بھائی جن بھی سنتے ہیں, فرشتے بھی سنتے ہیں, سماواتی ملکوتی مخلوق بھی سنتی ہے, وہ افراد جن کا ذکر ہو رہا ہے یہ شرف ہے کہ وہ خود بھی آ جاتے ہیں. محمد و آل محمد صلوات. تو یہ یوم مبعوث اور یوم معراج جو ہے یہ خاص ہے دن سرکار کا. یہ آیا جو میں نے پڑھا ہے سورہ ہے قرآن مجید میں, سورہ اسراء جس کو بنی اسرائیل بھی کہتے ہیں, سعودیوں کے قرآن میں اس کو سورہ اسراء لکھا ہے. چونکہ شروع ہوتا ہے سبحان الذی اسرا, اسرا کاہے سے, یہ سیر سے ہے, سیر. قرآن مجید میں آئے ہیں قل سیرو فی الارض, ان سے کہو کہ سیر کریں زمین کی. اس کا مطلب سیر کرنے میں کوئی برائی نہیں, اگر وہ سیر ہو کہ اس کی قدرت کے مناظر دیکھے جائیں, اگر یہ اندازہ لگایا جائے کہ وہ اس نے ایسی مخلوقات اور ایسے مناظر اور قدرتیں پیدا کی ہیں, تو جس جنت کا وعدہ کیا ہے وہ کیسی ہوگی. تو یہ کہا ہے اس نے بار بار قرآن میں قل سیرو فی الارض فانظروا کیف کان عاقبت المکذبین, نظر دوڑاؤ سیر کر کے کہ جھوٹ بولنے والوں کا انجام کیا ہوا. جو اس کی آیات کا انکار کرتے رہے. تو دنیا والوں کے لیے اللہ نے کہا کہ دنیا کی سیر کرو, اور جو اس کا ہے کہا ہم کرائیں گے اس کو سیر. یہی تو کہا نا, ہم اس کو سیر کرائیں گے. بھائی آپ کو کیا پریشانی ہے, کیسے گئے, کیسے پہنچے, قرآن آیا, صف آیا, کتنا تیز گیا, زنجیر ہلتی رہی, پانی شروع کا چلتا رہا, بستر گرم رہا, سب کچھ دنیا ساکت رہی, پتا نہ ہل پایا, گئے بھی آ بھی گئے. بھائی جو قادر مطلق ہے وہ اپنے حبیب کو جیسا چاہے ویسا استقبال ضیافت کرے, اور پھر جو اپنے مکان پہ جاتا ہے واپس پلٹ کے جاتا ہے, جہاں وہ رہتا تھا جہاں وہ رہتا ہے وہ اس کے لیے کوئی قید نہیں ہے, جتنی تیزی اور سرعت سے چلا. عزیز دوست اللہ یہ کہہ رہا ہے, افسوس تو ہے, پھٹکار ہے ان عقلوں کے اوپر, بلکہ پنجابی میں کہتے ہیں پھٹ ہے. صلوات پڑھنے بلند آواز, اس نے اپنی تعریف کی ہے, واللہ اس نے اپنی تعریف, سبحان الذی, وہ سبحان ہے. ختم ہو گئی بات, اب تو کوئی بات ہی نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر شک ہو رہا ہے تو وہاں ہو رہا, سبحان الذی, وہ ذات سبحان ہے جس کی تسبیح کرتی ہے دنیا اور کائنات اور عالم. سبحان الذی اسرا بعبدہ, جو اپنے عبد کو سیر کرانے کے لیے لے گئی, لیلن راتوں رات, یہی ترجمہ کیا ہے, بالکل بالکل راتوں, من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. کیوں ایسا ہے نا کہ جب آپ کو کوئی نیوز ملے تو حالات بھی دیکھنا پڑتے ہیں کہ جو نیوز مل رہی ہے واقعا اس کے انوائرمنٹ کیا ہے, اس کے ابتدا کیا ہے, انتہا کیا ہے, صورتحال کیا ہے, ذرا آپ اس کو انالائز کرتے ہیں, ذرا انالائز کریں. اب سلامات پڑھنے بلند آواز سے, اللہم صلی علی محمد و آل محمد, من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الذی بارکنا حوله. کیوں لے گیا, کیوں لے گیا بتا رہا ہے, وہ اس لیے لے گیا الذی, وہ تاکہ بارکنا ہو لہو, ہم وہ حال دکھائیں جو برکتوں والا ہے, ہم وہ طاقت اور قوت دکھائیں جو برکت
برکتوں والی ہیں. لے نُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا, اور اس کو اپنی آیتیں دکھائیں. تو اس مسجد اقصا کے چاروں طرف کون سی آیتیں ہیں؟ اس مسجد اقصا کے چاروں طرف کون سا حول اور برکتیں ہیں؟ اس لیے لوگوں کی سمجھ میں نہیں آئی. اگر وہ نہ ہوتے جن کے لیے جنہیں کس نے کہا, کس کس نے کہا کہ میں مر جاتا اگر ہوتے تو پتہ نہ چلتا. کہا تم اس مسجد اقصا کی کیا بات کر رہے ہو؟ یہ مسجد اقصا تھوڑی اس میں ذکر کیا, یہ تو وہ مسجد اقصا ہے جو بیت معمور کعبے کے اوپر ہے, کعبے سے وہاں تک. اس لیے برکتیں ہی برکتیں ہیں. اور اطراف اس کے حول الہی ہے. حول کیا ہے؟ یعنی اس کی قدرت, اس کی طاقت, اس کی قوت, اس کی کبریائی, اس کی جبروتیت. عزیز اور دوست, وہ وہاں پہنچ کے نبی نے دیکھا ہے, اور پوری تفسیر تو میں بیان ہی نہیں کر سکتا ہوں, اس لیے کہ آپ مقبول احمد صاحب کے ترجمے اور زمیمے میں اس کو پڑھ لیں. صفحوں کے صفحے لکھے ہیں کہ کیا کیا ہوا. پہلے آسمان پہ کیا ہوا, دوسرے پہ کیا ہوا, تیسرے پہ کیا ہوا, چوتھے پہ کیا ہوا, پانچویں پہ کیا ہوا, چھٹے پہ کیا ہوا, ساتویں پہ کیا ہوا. اشارے لایا ہوں میں جو آپ کے سامنے پیش کروں. صلوات پڑھیں بلند آواز. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اصل اس کی یہ ہے معراج کی, کہ کسی کو معراج دینا تھی تو ان کو معراج کرتا. معصوم یہ فرماتے ہیں کہ اوحا الی عبدہ ما اوحا, کا مطلب یہ ہے, میں آگے سورہ نجم کی آیتیں پڑھوں گا ابھی, کہ ہم نے وہی کی جو چاہے سو کی, اس لیے کہ بیچ میں کوئی نہ تھا, وہ تھا عبد تھا. جبرائیل بھی نہ تھے. تو ولایت کا پیغام فائنل کرنے کے لیے اللہ نے عظیم دوست محمود فرماتے ہیں, صادق آل محمد فرماتے ہیں, اللہم صلی اللہ محمد آل محمد. اور گانے آل قدر. تو یہ صورتحال ہے معراج کی, کیسے لوگوں نے پیش کیا, کیا پیش کیا. جو بعثت کو صحیح نہ پیش کر سکے وہ معراج کو کیا پیش کر. جو بعثت کو, یوم مبعث بھی ہے, جو بعثت کو نہ پیش کر سکیں. بعثت کیا ہے؟ 40 برس تک نبی خاموش رہے. نبی نہیں تھے؟ بے شک بے شک بے شک. 40 برس تک نبی خاموش رہے, سب کچھ دیکھ رہے تھے, بہت توجہ کیجئے گا میری باتوں کو, سب کچھ دیکھ رہے تھے مگر چپ تھے, اور انہیں کے ساتھ زندگی گزار رہے. تو نبی نے یہ بھی سکھایا کہ بہت کچھ دیکھتے رہو مگر چپ رہو. ضرورت کے وقت بولو, اور پہلے یہ تولو کہ تم میں وہ سب کچھ ہے تب تم بولو. نبی نے یہ سکھایا 40 برس تک اپنے اخلاص سے. نبوت کے عہدے پر تھے, اگر کہو نہیں تھے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے عیسیٰ سے گھٹا دیا نبی. عیسیٰ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نبی ہوں, ماں کی گود میں. انہیں عبداللہ آتانی الکتاب, کتاب بھی لے کر آیا ہوں. کون سی کتاب لائے تھے عیسیٰ؟ کون سی اوراق تھے عیسیٰ کے پاس؟ قرآن ہی ہے. انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, مجھے نبی مقرر کر کے بھیجا گیا ہے, کتاب لایا ہوں ماں کی گود میں. ایسا ہوتا ہے نبی. تو جو ماں کی گود میں نبی ہو اور ایسا ہو, اسے کوئی کافرہ اور مشرکہ دودھ پلائے گی؟ آج تک رسال سمجھ نہیں آئی. عیسیٰ کہے ماں کی گود میں میں نبی ہوں, موسیٰ کے لیے ان کی تمام دوسری عورتوں کا دودھ حرام کر دیا جائے, ماں ہی آ کے پلائے. تم کہو جو کہ مرسلین افضل ہے, اس کو فلاں نے پلایا فلاں نے پلایا. ارے میاں تم جاؤ, تمہیں پتہ ہی نہیں ہے کیا ہوا. اللہم صل علی محمد. اپنوں کو بچانے کے لیے ان کو گراتے ہو,
یوم مبعث کہتے ہیں نبی پڑھے لکھے نہیں تھے کیونکہ اللہ نے کہا والذی بعث فالامیین رسولا منهم امی تھے میاں آپ کی عقل کے اوپر پتھر پڑے ہیں آپ کی ہمیں آیا کہ امی کیا ہے اس لیے کہ آپ جانتے نہیں امیین کہا ہے اللہ نے تو کیا سب کے سب جاہل تھے اگر نبی پڑھے لکھے نہیں تھے تو جتنے کیونکہ امیین میں بھیجا گیا ہے تو کسی سے جب بھر نہ ہوا سوائے باب مدونۃ العلم کے اور ان کے گھر والوں کے بتائے گا کہ اس امیین کا اور امی کا مطلب کیا ہے یعنی جو ام القرا ہے جو شہر ہے جیسے آپ مونٹریالر ہیں آپ کراچی کے ہیں آپ فلانی جگہ کے ہیں اللہ نے کہا ہم نے امیین میں امی کو بھیجا ہے اس کو لکھا ہے جس کو ہم نے پڑھا لکھا کے بھیجا یہ نہ کہو کہ پڑھا لکھا نہیں تھا یہ کہو کہ تمہارے اداروں میں پڑھا نہیں لکھا نہیں تھا تمہارے مرکزوں اور مدرسوں میں نہیں پڑھا تھا ورنہ قرآن کو جھٹلاؤ گے میں قرآن کے علاوہ گفتگو کبھی نہیں کرتا عزیز اور دوستو پہلی وحی سب نے یہی کہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرأ باسم ربک الذی خلق پڑھیے پڑھنے کا ذکر پہلے ہی ہو گیا تم کہہ رہے پڑھے لکھے نہیں تھے پڑھتا وہ ہے جسے پڑھنا آتا ہو آپ ایک کتاب دے دیں گے بیٹا پڑھو آپ اس کو پڑھنا بتاؤ گے تو آئے گا اگر آپ اسے کہیں پڑھو خدا میں آپ سے کہہ رہا ہوں پریکٹس کر کے دیکھ لیں آپ اس سے کہیں بیٹا پڑھو تو وہ بیٹا کیا پڑھے گا جب آتا ہوگا جب بھی پڑھے گا نا تو انہوں نے کہا پڑھو تو نبی کے لیے کہتے ہیں نبی نے کہا میں کیا پڑھوں ارے تمہیں نہ معلوم ہوگا نبی کو معلوم ہے کہ میں کیا پڑھوں اقرأ باسم ربک الذی خلق سبحان اللہ اس کے نام سے پڑھیے جس نے خلق کیا ہے خلق الانسان من علق اور انسان کو علقے سے خلق کیا ہے کوئی بدل کے دکھا دے کسی اور اب یہ ٹیسٹ ٹیوب جو ہو رہے ہیں یہ بھی بغیر علقے کے نہیں ہوتے علقہ ہونا ضروری ہے اب اس کی تفصیلات کا وقت نہیں ہے اس کے بعد کیا ہے اسی آیت نے کہا پہلے پڑھنے کا ذکر ہے پھر لکھنے کا بھی ہے اقرأ وربک الاکرم پڑھیے اپنے کریم رب کے نام سے الذی علم بالقلم جس نے قلم سے تعلیم دیا قلم سے تعلیم کیا دی جاتی ہے بھائی آپ کہہ رہے پڑھے لکھے نہیں تھے پہلی وہی کہہ رہی ہے کہ نبی پڑھے لکھے تھے اور اس کے بعد کیا کہا سلوات پڑھے بلند آواز اللہم صلی علی محمد وعلی محمد علم الانسان ما لم یعلم ہم نے انسان کو وہ کچھ تعلیم دے دیا جو وہ نہیں جانتا تھا ہاں یہاں فرق ہے عبد اور معبود کا یہاں فرق ہے خالق و مخلوق کا یعنی کسی نے نہیں بتایا اور پڑھایا پڑھایا تو اس وحدہ لا شریک نے پڑھایا کس انسان کو اللہ نے ڈائریکٹ تعلیم دیا ہے صرف یہی ہستیاں ہیں جو علم لدنی لے کر آئے اور جو ادھر سے علم لے کر آئے صلوات پڑھنے میں اللہم صلی علی محمد اور دوسری جگہ کہا علمہ کما لم تکن تعلم جو کچھ بھی تم نہیں جانتے تھے ہم نے سب کچھ تم کو تعلیم دے دیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی سب کچھ جانتے بھی تھے قادر تھے اس علم پر لکھنا پڑھنا بھی جانتے تھے انہوں نے اپنے ان لوگوں کے چکروں میں کہ ان کو کس طریقے سے بڑھائیں تو نبی ہی کو گرا دیا جب ہم جس نبی کو مانتے ہیں وہ نبی تمہاری سمجھ میں نہ آئے گا تو جب ہم علی کا ذکر کہتے ہیں تو دنیا کہتی ہے کہ یہ تو نبی سے بڑھا دیتے ہیں تو جب نبی ہی سمجھ میں نہ آیا تو علی کیا سمجھ میں آیا عزیزان علی قدر سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام للمسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير صلوات پڑھنے بلند آواز اللهم صل على محمد وعلى محمد تاریخ طبری ہے لوگ کہتے ہیں کہ اتحاد ہونا چاہیے ہم بھی قائل ہیں اتحاد بین المسلمین مگر کیسے لوگوں سے اتحاد ہوگا جب وہ یہ کہیں کہ نبی نے خودکشی کا ارادہ کر لیا یہ لکھا ہے میرے پاس تاریخ طبری موجود ہے سمجھا
یہ تاریخ طبری ہے جس میں لکھتے ہیں کہ پہلی وحی جب آئی تو نبی پریشان حال ہو گئے، خدیجہ کے پاس گئے، خدیجہ نے بتایا کہ وہ آپ نبی ہونے والے ہیں، اور وہ ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، تو پھر تو ورقہ بن نوفل بھی افضل ہو گئے نبی سے اور خدیجہ بھی ہو گئی۔ صلوات پڑھنے والا آواز، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، ایسی اس کے اندر تفصیلات ہیں تاریخ طبری کے اندر، اگر آپ پڑھیں تو تھوڑی دیر کے لیے سوچیں گے کہ شکر کا سجدہ بجا لائیں گے فوراً کہ ہم در اہل بیت سے باہر۔ آپ اندازہ لگائیں، پڑھ کے سنا دوں آپ کو۔ کہتے ہیں میں خواب سے بیدار ہوا اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ میرے قلب پر نوشتہ ثبت ہو گیا ہے، یعنی اس وحی کی بات کر رہے ہیں۔ میں شاعر اور آسیب زدہ کو دنیا میں سب سے زیادہ برا سمجھتا تھا اور ان کو دیکھنے تک کا روادار نہ تھا۔ میں نے دل میں کہا میرا نفس ضرور شاعر یا آسیب زدہ ہے، العیاذ باللہ۔ سوچ لیں آپ کے کیا کہہ رہا ہے، دوسروں کے آج کے زمانے کے لوگوں کی کیا بات کریں جب یہ تاریخ طبری جو ہیں جریر لکھ رہے ہیں کہ نبی کے ساتھ کیا صورتحال ہے۔ کہتے ہیں میں پہاڑ کی کسی بلند چوٹی پر چڑھ کر وہاں سے خودکشی کیے لیتا ہوں تاکہ اس رسوائی کے خیال سے اطمینان ہو۔ نبی کا ارادہ خودکشی کا کیا اس کا ارادہ سمجھا تھا؟ یہ اپنے لوگوں کے ارادوں کو آپ سوچیں، آپ اندازہ ہوا کہ خودکشی جو ہے، اب اندازہ ہوا کہ خودکشی کو روا کیوں کرتے ہیں۔ یہ سب آج کل وہی سلسلہ ہے، وہی خیالات چل رہے ہیں کہ انہوں نے نبی ہی کو خودکشی کروا دی، کہ نبی کو یہی نہیں معلوم تھا کہ اس کے اوپر الیاذ باللہ آسیب ہو رہا ہے، شاعری کا اثر ہو رہا ہے یا کیا ہو رہا ہے۔ ذرا آپ اندازہ لگا لیجئے، جن کے نبی ایسے ہوں تو ان کے وصی کیسے ہوں۔ ہم اس نبی کو مانتے ہیں جس کے لیے کہا اگر یک سرے منہ برتر پرم، اگر یک سرے منہ برتر پرم، فروغ تجلی بسوزت بدم۔ تو جبرائیل یہ کہتا ہے کہ اگر میں ایک ذرا سا بھی یہاں سے آگے بڑھ جاؤں تو میرے پر جلے۔ ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں کہ اللہ نے اس کو بلایا اور کہاں تک پہنچایا۔ اذان علی قدر، تو اللہ نے اس معراج پر پیغمبر اسلام کو کیوں بلایا؟ وہ پیغام حق دینے کے لیے جو 18 ذی الحج کو وارد ہوا، ماشاءاللہ، اور اللہ نے اس کی ضمانت لی۔ یاسموں کا من الناس کا مطلب یہی ہے کہ ہم تم کو انسانوں کے شر سے بچائے رکھیں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ شریر لگے ہوئے تھے۔ تو عزیزان علی قدر، پیغمبر کو پروردگار عالم نے معراج پر بلایا اور یہ بتا دیا کہ کیوں بلایا، لِنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِنَا، تاکہ ہم ان کو اپنی نشانیاں دکھائیں، رائٹ۔ اب نشانیاں دکھانے کے لیے پیغمبر اسلام تشریف لے گئے۔ بہرحال مسجد اقصیٰ کا بھی ذکر ہے، بہت ساری تاریخوں اور روایتوں کے اندر تم مسجد اقصیٰ بھی گئے، ان تمام مسلوں پر بھی دکھایا ہوگا کہاں کہاں کون سا نبی کس کس نے کوششیں کی۔ 1,23,999 جو گزر کے گئے وہ تمہارے آنے کے استقبال میں کیا کیا کر کے گئے، سب کچھ دکھائیں گے تم کو کیا کیا ہوتا رہا، حالانکہ تم شہید ہو اس سب پر، لیکن پھر بھی ہم دکھاتے ہیں کہ تم وہاں سے بیٹھے دیکھ رہے تھے، اب زمین پر بھی دیکھ لو۔ اور اس طرح سے پیغمبر اسلام اس براق پر سوار ہو کر پہنچے، اس کی تفصیلات سب تفاسیر کے اندر لکھی ہیں، اور رف رف ایک سواری ہے جس کے اوپر آپ تشریف لے گئے، اور سب سے پہلے پہنچے اس آسمان پر جس آسمان کو ہم نے اور آپ نے کسی نے نہیں دیکھا، اور اپنی زندگی میں کسی نبی اور مرسل نے بھی نہیں دیکھا، بعد میں ہی دیکھا ہے۔ صلوات پڑھ لیں بلند آواز، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔
لکھتے ہیں بروایت معصومین کے معراج کی اصل حقیقت یہ ہے کہ اوہا الی عبدہ ما اوہا, اور اس وحی بالمشابہ سے مراد اس سفر میں جبرائیل ایک خادم کی حیثیت سے تھے, معلم کی حیثیت سے نہیں تھے. جو سورہ نجم کے اندر گفتگو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحى علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى وهو بالافق العلا ثم دنا فتدلى فکان قاب قوسین او ادنا فاوحى الی عبده ما وحى. تو آج اگر دنیا ہمارے لیے یہ کہتی ہے کہ ہم علی کے عشق میں اور ان کی محبت میں دیوانے ہیں, تو انہوں نے تو رسول کو بھی نہیں چھوڑا. قرآن ہی پڑھ رہا ہوں, تفسیر جا کے اٹھا کے دیکھ لیں کہ انہوں نے یہ کہا کہ العیاذ باللہ رسول علی کی محبت میں دیوانے ہو گئے. یہ ہے تفسیر والنجم اذا ہوا ما ظل صاحبکم وما غوا, ستارے کی قسم کھا رہا ہے اللہ اور یہ کہہ رہا ہے ما ظل صاحبکم وما غوا, نہ تمہارا صاحب گمراہ ہوا ہے اور نہ دیوانہ ہوا ہے, تم غلطی پر ہو. وما ينطق عن الہوا, وہ تو اپنی ہوائے نفس سے کچھ بولتا ہی نہیں. ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ جب مسجد میں سب کے دروازے بند ہو گئے تو ایک دروازہ کھلا رکھا. عیسائیت کی تفسیر میں یہ لکھا ہے سب کے دروازے بند ہو گئے تو ایک ہی دروازہ کھلا تھا, تو بہت تکلیف ہوئی سب کو. اور حضرت یعنی حد تو یہ ہے کہ حضرت حمزہ نے کہا کہ آپ نے فلاں کو اور ان کو اور ان کو اور مجھ کو اور سب کو چھوڑ دیا اور علی کا دروازہ کھلا رکھا. تو سب کو پریشانی تھی نا, تھوڑی تھوڑی پریشانی تو سبھی کو. صلوات پڑھنے والا نواز اس لیے اللہ نے فوراً مہر لگا دی ما ينطق عن الہوا, یہ اپنی خواہش سے کچھ نہیں کرتا ہے, کسی کو اٹھائے کسی کو بٹھائے کسی کو چڑھائے کسی کو اوپر لے جائے کسی کو نیچے لے جائے, سب کچھ کرتا ہے تو صرف اس کی مرضی سے کرتا ہے. ان ہو اللہ وحی یوحا. عزیزو دوست, تو پیغمبر اسلام نے جب یہ سب ادھر ادھر سے لوگوں کی باتیں سنی اور حضرت چچا تک نے کہا تو آپ ممبر پر تشریف لے گئے اور آپ نے فرمایا کہ سنو, نہ میں نے کسی کا دروازہ اپنی مرضی سے بند کیا اور نہ کسی کا دروازہ کھلا چھوڑا, جو اللہ نے مجھے حکم دیا اس پر میرا عمل پیرا ہو گیا, تاکہ یہ پتا چل جائے, یہ میں عرض کر رہا ہوں, تاکہ یہ پتا چل جائے کہ کون نجاست میں رہتا ہے کون ریاست کی حالت میں مسجد میں آنے کی اجازت نہیں ہے, جو متاہر ہوں وہ جب چاہیں آئیں. اور اگر صاحب تطہیر کی ماں ہوں تو جس دروازے سے چاہیں. یہ ہے صورتحال. عزیز دوست, آپ اٹھا کر دیکھیں, بعثت کو پڑھ کے دیکھیں, پیغمبر اسلام کی حیات کو پڑھ کے دیکھیں, 40 برس بعثت سے قبل پڑھ کے دیکھیں, 13 برس بعثت کے مکے میں پڑھ کے دیکھیں, سب دنیا والوں نے کس قدر لگا دی ہیں چیزیں اور سوچا یہ تھا کہ بس ہم نے حقیقت کو دفن کر دیا ہے. حقیقت کبھی دفن نہیں ہوتی, نور ہمیشہ روشن رہتا, ورنہ نور نہ ہو تو اندھیرا ہی اندھیرا, اندھیرے کے اندر ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا, اس لیے روشنی کی ضرورت ہوتی ہے. تو اللہ نے ایسے روشن ستارے بھیجے کہ جن کو 14 ستاروں کی شکل میں کتاب لکھتی ہے کہ تم ایسی ہستیاں ہیں جنہوں نے صرف یہ نہیں کہ بس ان کا نام ہے,
کہ وہ حسن ہیں, وہ حسین ہیں, وہ علی ہیں, وہ محمد ہیں, وہ زین العباد ہیں, وہ باقر العلوم ہیں, وہ جعفر الصادق ہیں, وہ مفتی القاظم ہیں, وہ علی الرضا ہیں, وہ محمد تقی ہیں, وہ علی نقی ہیں, وہ حسن عسکری ہیں, وہ صاحب العصر ہیں. صرف نام ہی سے نہیں, اپنے عمل اور کردار سے یہ دکھا دیا ہے کہ زندگی کو ایسے اپناؤ, ایسے ڈھالو. اگر تم ہمارے ہونے کا دعویٰ کرتے ہو تو پھر وہ کرو جو ہماری خوشنودی ہے, چونکہ ہماری خوشنودی اللہ کی خوشنودی ہے نا. میرے ساتھ بے شک ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کام سے اللہ خوش ہوتا ہے اور اس سے ہوتا ہے ناراض, تو خوشی اور ناراضگی تو کیفیت کا نام ہے نا, بے شک بدلنے کا نام ہے. اللہ تو بدلتا نہیں ہے, بدلتا ہے کیا؟ کیفیات ہوتی ہیں اور وہاں کیفیات نہیں ہیں, وہ بدلتا نہیں ہے. چونکہ ہمارے پاس صفات ثبوتیہ اور صفات سلبیہ میں بچوں کو یہ مدرسے میں پڑھاتے ہیں کہ یہ صفات لازم ہیں اس کی ذات کے, عین ذات ہیں, اور یہ نہیں ہے اس سے نفی کرتے ہیں, اس لیے نہیں کہ نفس ہے, اس لیے کہ کمال ہی کمال ہے. کمال ہی کمال, لہذا جو کمال ہی کمال ہو وہاں زوال کا کوئی کام نہیں ہے, نفس نہیں ہے وہاں. تو یہ ہم بچوں کو سکھاتے ہیں کہ یہ صفات ثبوتیاں ہیں اور یہ صفات سلبیاں ہیں, وہ قدیم ہے, وہ حی ہے, یہ سب بتاتے ہیں. اور یہ بھی بتاتے ہیں کہ چینج نہیں ہوتا, کیوں بھائی؟ کیفیت چینج ہوتی نہیں, کیفیت چینج ہوتی ہے. کیفیت یہ ہے کہ ابھی غصہ ہے تو یہ کیفیت ہے, ابھی خوشی ہے تو یہ کیفیت ہے. اس لیے اس نے ایسے نمونے بنائے ہیں کہ وہ خوش ہو تو وہ خوش ہو رہا ہے, وہ ناراض ہو تو وہ ناراض ہو رہا ہے. اس لیے ان کی خوشی اس نے اپنی خوشی قرار دی اور ان کی ناراضگی اپنی ناراضگی. پھر میں کہوں گا اپنی طرف سے میں کچھ نہیں کہتا. کنکریاں کس نے پھینکی تھی؟ ہجرت میں نبی نے پھینکی نا, بالکل. کس نے عمل کیا؟ فعل کس کا تھا؟ نبی کا. کیا کہہ رہا ہے؟ ما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ. مطلب یہ ہے کہ اگر ایک عمل فعلا نبی کا ہے, اللہ کہہ رہا ہے کہ اس کا ہے, تو جو یہ کر رہے ہیں کر یہ رہے ہیں, نام اس کا ہو رہا ہے. ہمارے مفسرین کا بھی مسئلہ یہ ہے کہ میرے ہاتھ میں یہ جو ترجمہ ہے یہ فرمان علی صاحب کا ہے, اور فرمان علی صاحب نے سورہ نجم کی جو آیتیں میں نے تلاوت کی ہیں اس میں تفسیر میں اور ترجمے میں انہوں نے, تفسیر میں تو بہت کچھ لکھا ہے جو ہمارا مطمع نظر ہے, لیکن ترجمے میں جو انہوں نے بات لکھی ہے وہ ترجمے میں وہی کچھ باتیں لکھی ہیں جو دوسروں نے اپنے ترجمے میں لکھی ہیں. اور ہمارے ایرا کے ابن حسن نجفی کربلائی صاحب اللہ مقامہ جو رحلت پا گئے, جن کے والد حسن صاحب کربلا مولا میں تھے اور انہوں نے رحلت پائی, انہوں نے پھر اس کو دوبارہ مرتب کیا اس تفسیر کو, اور اس کے اوپر حاشیے میں اپنے نوٹ لکھے, اور انہوں نے یہ فرمایا, صلوات پڑھیں بلند آواز سے, لکھتے ہیں جو ترجمہ مولانا فرمان علی صاحب نے فرمایا, اور جبرائیل کو حضرت کا معلم معلم اور شدید القوا فرمایا, موضوع اور نامناسب اور درست نہیں ہے, حضرات معصومین کی تفسیری افادات کے خلاف ہے. علامہ علی بن ابراہیم قمی بحوالے معصوم تحریر فرماتے ہیں کہ شدید القوا سے مراد اللہ کی ذات ہے, جبرائیل کی ذات نہیں ہے. اگر جبرائیل کو مان لیں تو پھر استاد امیر کے تو جبرائیل ہیں, تو رسول کے استاد یعنی کیا ہوا پھر؟ رسول کے امیر المومنین جس کا استاد ہو جبرائیل کا, تو جبرائیل رسول کا استاد ہو جائے گا. جب علی یہ کہتے ہیں کہ میں عبید ہوں, میں غلام ہوں مصطفیٰ کا, کہ شدید القوا سے مراد اللہ کی ذات ہے, اور فاستوی کا فاعل, فاستوی کا فاعل حضرت ہیں, اور ہوا بالافق الاعلی, ہوا کا مرجع رسول خدا ہے, اور دنا فتذلہ میں دنا کی قربت سے مراد قربت الہی اور قربت رسول ہے, قربت رسول اور جبرائیل نہیں آئے.
مطلوب یہ ہے کہ پروردگار عالم نے بلا کر وہ آیات اور وہ عرش اور وہ کرسی وہ سب دکھائی کہ جو تم چھوڑ کر گئے تھے سب ویسے ہی موجود ہے. صلوات علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. نعرہ تکبیر. اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ ہی ماوہا سے مراد بالمشافہ وہی ہے جس میں درمیان میں کوئی نہیں ہے, جبرائیل بھی نہیں ہے. علی کو معلوم ہے کون سی وہی کہاں آئی, فرش پہ ہو کہ عرش پہ. امام صادق فرماتے ہیں معراج میں خداوند عالم نے وصایت علی ابن ابی طالب کا فیصلہ فرمایا. ثم قال الصادق والله ما جاءت ولايه علي من الارض ولكن جاءت من السماء مشافعا. سبحان اللہ. ارشاد فرمایا علی کی ولایت خدا کی قسم زمین سے نہیں آسمان سے آئی ہے اور وحی بالمشافع کے ذریعے حاصل ہوئی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہ تمہاری خود ساختہ خلافتوں کی کیا حقیقت ہے؟ اصل خلافت اور تاج پوشی تو وہاں ہو گئی. اور اس میں آخر میں فرمایا کہ لقد را من آیات ربہ الکبرا, کہ اس نے اللہ کی ایک بڑی نشانی دیکھی. عزیز اور دوستو یہ سب سے بڑی نشانی کون ہے؟ صلوات پڑھنے بولا اللہ صلی محمد محمد. اس میں لکھا ہے تفسیر قمی کے اندر کہ جبرائیل اپنی اصل صورت میں نظر آئے اور جگہ جگہ پہ علی ابن ابی طالب کی صورت نظر آئی. تو مولا خود فرماتے ہیں, امیر المومنین علی بن ابی طالب فرماتے ہیں, ملاہ عز و جل آیتو ہی اکبر منی. خدا کی قسم اکبر وہ اکبر اللہ کی نشانی میں ہوں. اور تفسیر کبیر میں فخر الدین رازی اور محدث دہلوی نے بھی ہمارے نظریے کو لیا ہے کہ جبرائیل کی قربت اور قوت اور معلمیت نہیں ہے بلکہ اللہ نے اپنی ذات سے وابستگی دکھائی ہے. یعنی دوسرے بھی ہیں اس طرح کے لیکن اور بہت سے ہیں جنہوں نے اس طرح سے لکھا ہے. صلوات پڑھنے والا تھا. پہلے آسمان پہ پیغمبر پہنچے تو ایک فرشتے کو دیکھا جس کا نام اسماعیل ہے اور وہ صاحب خطفہ کہلاتا ہے جس کو آپ قرآن مجید پڑھتے ہیں, اللہ من خطف الخطفتا فاتبہ شہاب ثاقب. یہ صاحب خطفہ کیا ہے اور یہ ملک اسماعیل کیا ہے جو پہلے آسمان پہ ملا پیغمبر کو؟ یہ وہ فرشتہ ہے کہ جب شیاطین اس بات کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ اوپر جائے تو تیروں سے اور پتھروں سے ان کی ضیافت ہوتی, یہ وہ فرشتہ ہے. پھر آپ نے دیکھا کہ ایک نہایت محیب شکل کا فرشتہ ہے جو مسکراتا نہیں ہے, جس کے چہرے پر کسی قسم کی بھی مسکراہٹ اور ہنسی نہیں ہے. تو آپ نے پوچھا جبرائیل سے کہ ایسا کیوں ہے؟ تو آپ جبرائیل نے یہ عرض کی کہ یا نبی اللہ یہ کسی نبی کے دور میں بھی ہنسا نہیں ہے اور یہ قیامت تک نہیں ہنسے گا, اس لیے کہ اس کی مسکراہٹ جو ہے وہ اس میں دفن ہو گئی ہے کہ اللہ نے اس کو جہنم کا اختیار دے دیا ہے. تو اس کا غیظ و غضب اتنا ہے کہ شکل پر مسکراہٹ ہوتی نہیں, اس لیے یہ آپ کو دیکھ کر بھی مسکرا نہیں رہا ہے, صرف سلام کر رہا ہے. صلوات علی محمد. پہلے آسمان پر ملک الموت سے ملاقات ہوئی, ان کو دیکھا, ان کے بارے میں تفصیلی گفتگو ہوئی. آپ نے فرمایا کہ وہ جہنم کا دیدار کرایا جائے, پردہ ہٹا دیا گیا, جہنم کو دکھایا گیا. ایسا محسوس ہوا کہ شولہ جو ہے وہ لپک کے آسمان کی طرف بڑھ رہا ہے. پھر آپ نے گزارش کی پروردگار سے کہ پردہ حائل کر لیا جائے. آپ استغفار پڑھتے رہے. تفاصیل میں آسمان اول کے لوگوں کی نیکیاں بدیاں ان کی برزخی کیفیات ان کے ساتھ جو بندوں کے ساتھ ہو رہا تھا وہ سب آپ نے ملاحظہ فرمایا. تفصیلات موجود ہیں زمینے میں اور اس میں. اور اس کے بعد آسمان دوئم پر پہنچے, وہاں دو شخص دیکھے, ایک سے دوسرے کی شکل مشابہ تھی, ایک اس میں یحییٰ ہیں اور ایک ان کے خالدات بھائی عیسیٰ ابن نبی. ان دونوں سے ملاقات ہوئی,
ان دونوں کے سامنے فرشتوں کو دیکھا تو دانو بیٹھے ہیں, اور اس کے بعد آپ تیسرے آسمان پر پہنچے تو آپ نے کیا دیکھا کہ ایک بہت روشن اور چودھویں کی چاند کی مانند چہرہ ہے جو چمک رہا ہے. تو پوچھا کون ہے؟ کہا یہ یوسف ہے یا صلوات علی محمد و علی محمد. چوتھے آسمان پر آپ پہنچے تو حضرت ادریس سے ملاقات ہوئی, اور جن کو اللہ نے حیات دی اور رفعت عطا کی اور یوں ہی زندہ اٹھا لیا گیا. اور اس کے بعد پانچویں آسمان پر آپ پہنچے تو ایک بارونق بزرگ کی شخصیت, ایک عمر دار شخصیت کو دیکھا اور پوچھا کہ یہ کون ہے؟ کہا یہ موسیٰ ابن عمران ہیں, ہارون کے بھائی ہیں. پانچویں آسمان پر ایک بارونق بزرگ کی شخصیت کو دیکھنے کے بعد چھٹے آسمان پر آپ کی ملاقات حضرت موسیٰ علی نبینا سے ہوئی, پانچویں پر حضرت ہارون سے ہوئی, چھٹے پر حضرت موسیٰ سے ہوئی, ساتویں آسمان پر حضرت کا ورود ہوا تو دیکھا ایک بزرگ ہیں جن کی داڑھی سفید بھی ہے اور سیاہ بھی ہے اور بہت ہی بارونق ہیں, کرسی کے اوپر تشریف فرما ہے. پوچھا یہ کون ہے؟ کہا یہ آپ کے جد نامدار حضرت ابراہیم. جن کو اللہ نے یہ مرتبہ دیا ہے کہ وہ ساتویں آسمان پر بیت المعمور کے قریب قیام پذیر ہے, کرسی پہ جلوہ افروز ہیں, فرشتگان ہیں الہی ان کی خدمت میں حاضر ہیں, چونکہ وہ خلیل الہی ہے. یعنی خلیل الہی کا مطلب یہ ہے کہ وہ چاہتے تھے کہ اللہ سے دوستی ہو جائے. حبیب الہی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ چاہتا رہا ہے ان سے محبت. الانبیاء بلند تر صلوات. اذان علی قدر, بس میان کو میں سمیٹ رہا ہوں. اور سرکار سدرۃ المنتہا تک پہنچ. سدرا کیا ہے؟ سدرا ایک درخت, بیری کا درخت, آب صدر جس کو آپ کہتے ہیں, اور جانے والے کو اس سے نہلاتے ہیں. تو یہ تو دنیاوی صدر ہے جس سے نہلایا جاتا ہے, اصلی صدر وہاں ہے, اس لیے اس کو سدرا کہتے ہیں اور ان کو صاحب سدرا کہتے ہیں. کوئی نہیں پہنچا وہاں تک, صرف یہ پہنچے. مجھے وہ کتاب نہیں ملی, ورنہ وہ کلام آپ کو میں سناتا جو میں نے لکھا ہے اپنی کتاب میں, مل گئی لیکن وہاں تک پہنچ نہیں سکا. صلوات پڑھنے بلند آواز. اللہم صلی اللہ محمد. فرماتے ہیں اس کا پتا, ایک پتا ایسا ہے کہ پوری امت اس میں آ جائے. سدرۃ المنتہا, اور اس کے بعد وہ منزل تھی قاب قوسین او ادنی, کہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا یا اس سے بھی کچھ کم. عزیز اور دوستو, تو نور کے پردوں تک وہ پہنچ گئے, اور جب وہ سدرۃ المنتہا سے آگے بڑھ رہے تھے تو جبرائیل نے بھی ساتھ چھوڑ دیا. کہا کیوں نہیں جاتے؟ کہا اگر ذرا قدم آگے بڑھا لوں تو پر جل جائیں. پتا کہ ان کا مقام وہ ہے کہ دنیا کوئی وہاں تک نہیں پہنچ سکتی جہاں ان کو پہنچایا. حبیب الہی, اور وہاں گفتگو ہوئی. تو گفتگو کس سے ہوئی؟ لوگ کہتے ہیں صاحب کہ ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ علی کے لہجے میں اور علی کے زمان میں گفتگو ہوئی. بھائی ہمارے یہاں سبات ثبوتیا کے اندر ہے کہ وہ جس سے چاہے کلام پیدا کرتا. قرآن کو تم پڑھتے ہو کہ درخت سے کلام پیدا کروا دیا, تو بھائی کیا درخت جو کلام کر رہا تھا کہ انا ربکم العلا, کیا وہ درخت تھا یا کلام درخت کے ذریعے ہو رہا تھا؟ بولنے والی ذات اللہ کی تھی جس سے چاہے کلام پیدا کرتے. تو جو اس کو سب سے محبوب تھا, چونکہ وہ حبیب کا محبوب تھا, اس لیے کہا کہ اس کے لہجے میں کلام بھی ہو اور اس کا حال بھی بڑھے تاکہ اللہ نہ ہو جائے. بس عزیز اور دوستو, پیغمبر گئے بھی اور آپ ہی گئے. اب راوی اگر پیدا نہ ہوا ہو روایت کر رہا ہو تو پھر سر پیٹنے کا مقام ہے نا. اگر خدیجہ سے روایت ہو تو سمجھتے ہیں کہ ہاں بھائی
اب ہم کیا گفتگو کریں؟ خدیجہ الکبرا سے روایت ہو، کیونکہ بارہا بعثت کے اندر لکھا ہے کہ پیغمبر معراج پر گئے، تو ٹھیک بھی ہے، کوئی پیدا ہی نہ ہوا ہو اور وہ گفتگو کر رہا ہو تو پھر سر پھوڑنے کا مقام ہے نا عزیز اور دوستو. اس لیے اسلام پراگندہ ہو گیا، اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے ہم کو کہ ہم کو اس گھر میں پیدا کیا اور در اہل بیت سے وابستہ ہیں، اور ماں باپ نے ہم کو سکھایا کہ اس راہ پر جاؤ، ان کی سیرت پر عمل کرو، جو یہ کہیں وہ کرو. بس اس لیے ہم حکم کے بندے ہیں، جو وہ کہتے ہیں وہ کرتے ہیں. یہ نہ کہو یہ کیوں کرے وہ کیوں کرے. صلوات پڑھنے بلند آواز. جو وہ کہیں وہ کریں. لڑکیوں کو کہیں کہ حجاب میں رہیں تو حجاب میں رہیں، مردوں کو کہیں کہ چہرے کو بارونق لاڑی میں رکھیں تو لاڑی میں رہیں. جو ان کا حکم ہونا یہ چاہیے کہ جو ان کا حکم ہے اس کی اطاعت اور پیروی ہو. اگر اطاعت اور حکم عدولی کی گئی تو یہ ان کی ناگواری اور ہم سے بیزاری کا سبب ہوگا، کہیں گے ہمارا بھی ہے اور ہماری بات بھی نہیں مانتا اور نہیں کرتا. عزیز دوست، اس لیے کوشش کرنا چاہیے خاص طور پر کہ ہم اپنے عقیدے کے ساتھ ساتھ عقیدہ مستحکم رہنا چاہیے، عقیدے میں زوال نہ ہو، عقیدے میں کجی نہ ہو، مگر عقیدے کے ساتھ ساتھ عمل جاری رہے. کم سے کم واجبات تو ادا ہوتے رہیں، کم سے کم حرام سے تو بچتے رہیں. عزیز اور دوستو یہی تقویٰ ہے کہ بس حرام سے بچتے رہو، واجبات کو ادا کرتے رہو. تم اس راہ پر جا رہے ہو جو امیر المومنین کی راہ ہے، جو حسن اور حسین کی راہ ہے، جو صدیقۃ الکبریٰ فاطمۃ الزہرا کی راہ ہے، جو پیغمبر اسلام کی راہ ہے، تاکہ دنیا والے اگر دیکھیں تو ان کو یہ اندازہ ہو جائے کہ علی والا آ رہا ہے. سروار پڑھ بلند آواز. بس اعلان علی قدر، آج کی حد تک یہ گفتگو تمام ہو گئی. ہم حب علی سے سرشار رہیں، مولا کے عزادار رہیں. 27 رجب تمام ہو گئی، کل کی تاریخ عاشورہ محرم سے کل کی تاریخ نہ ہوگی، کم نہ ہوگی. مومنین کو آپ یہ ضرور بتا دیں کہ کل صفِ عزا پہ ضرور آئیں، زہرا کو پرسا دیں گے، اس لیے کہ حسین مدینے سے روانہ ہوں گے اور ان کی روانگی ہم بیان کریں گے. اور ہمارا دل یہ چاہتا ہے کہ 28 رجب کو ایسا ہی منظر ہو جیسے عاشور کا عالم ہے، اس لیے کہ حسین مدینے سے گئے تو واپس پلٹے نہیں. بس پروردگار عالم آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے، توفیقات میں اضافہ فرمائے، اور ہر طرح سے کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کی. ہم لوگوں کو حب علی سے سرشار رکھے، نسلن بعد نسلن مولا کا عزادار رکھے، اور ہر طریقے سے اپنی توفیقات ہمیں شامل حال رکھے. واسطہ محمد والے محمد کا، جو ہمیں سے لوگ اٹھ گئے ان کی مغفرت فرما، بالخصوص جن کے عزیز و اقارب اٹھ گئے ہیں ان کی مغفرت فرما، ان کی توفیقات اور ان کی مدارات میں اضافہ فرما. یا اللہ واسطہ محمد والے محمد کے پیدا کرنے والے، جہاں جہاں بھی مومن مومنات بیمار ہیں ان کو شفا یاب فرما دے، ان کو صحت عطا کر دے. پیدا کرنے والے جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرما، جن کو روزگار ہیں ان کو استقلال عطا فرما، زوج ہیں تو زوج حسن عطا فرما، مراجع اعظام مراجع عالیات کی حفاظت فرما، اطباط عالیات کی حفاظت فرما، دشمنان اسلام دشمنان دین دشمنان الہی اور جہاں جہاں بھی دشمنان عدا ہیں ان سب کو نیست و نابود فرما، تعجیل فرما.